میں راشد غفور. معمولی سی آمدنی والے وین ڈرائیور کا بیٹا جو کسی مہنگے پرائیویٹ اسکول میں پڑھنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا, میں آج دانش اسکولس کی بدولت لمز میں پڑھ رہا ہوں. اگر دانش اسکولس نہ ہوتے تو میں غربت اور جہالت کے اندھیروں میں گم ہوتا. شکریہ وزیر اعلیٰ پنجاب.